नाज़रीन, मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के बाबरकत नाम में मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना होंगे। आपके ख़ानदानों में खुदावंद की दी हुई खुशियाँ और शादमानियाँ चारों तरफ फैल रही होंगी। तो नाज़रीन, खुदावंद के फजल व करम से हम बाइबल मुक़द्दस का एक जामे मज़मून जिसे हम क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी के नाम से जानते हैं, यानी मसीही इल्मुल आखिरत, इस जामे मज़मून के तहत हम ज़माना आखिरत के ताल्लुक़ से सीखते हैं, जिसमें इंसान की मौत, क़यामत, हिसाब, अदालत का दिन और किताब मुक़द्दस में बहुत सारे हवालाजात और आयात मौजूद हैं। इसके अलावा कुछ कुतुब भी हैं जो आखिरी ज़माने से पर्दा हटाती हैं, लेकिन फिल वक्त हमने मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया कि हम आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीखें। चूँकि ये एक नबूवती किताब है और नबूवत का ताल्लुक़ वो आइंदा ज़माने से होता है, तो हम खुदा के कलाम में से वो सिलसिलावार मुकाशफा की किताब में से सीख रहे हैं, यानी आयत बाय आयत हम मुकाशफा की किताब में से सीख रहे हैं। तो नाज़रीन, अब तक हम खुदा के कलाम यानी मुकाशफा में से पहले बाब की 17 आयत तक वो सीख चुके हैं। तो आज आपके लिए मैं 18वीं आयत मुकस्सा तिलावत करूँगा, जो कुछ इस तरह से है। और जिंदा हूँ, मैं मर गया था और देख अब्दुल उबाद जिंदा रहूँगा। मौत और आलमे अरवाह की कुंजियाँ मेरे पास हैं। खुदा के कलाम का पढ़ा जाना हमारी बरकत का बायस हो। आइए दुआ मांगे। कादिर मुतलक खुदा, सारा जलाल, सारी इज्जत तेरे कदूस बाबरकत नाम को मिले। हम तेरे नहायती शुक्रगुज़ार हैं जिसने में यह मौका फराहम किया कि इन इंतहाई खूबसूरत बातों को सीखे, खुसूसन जिनका ताल्लुक आखिरत के साथ है। और खुदावन, हम बखूबी जानते हैं कि तेरा ये कलाम अल्हाम से, तेरे दम से, तेरे सांस की ताकत से लिखा गया है। इसलिए कोई भी इंसान अपने जोर, इल्म, फलसफे से बयान नहीं कर सकता, ना कुछ समझ सकता है। इसलिए मुझे अलाही दानाई, अक्ल, फहम अता फरमा ताकि मैं तेरे कलाम को बयान करूं। इसी तरह नाजरीन के लिए दुआ करता हूं, जब इस कलाम को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो खुदा उन्हें समझ अता फरमा ताकि समझ कर, सीख कर इस पर अमल करें और बरकत पाएं। मसीह खुदा के वसीले से आमीन। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हम 18वीं आयत मुकस्सा के बारे में सीखें, 17वीं आयत में से कुछ बातें मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं। लिखा है, जब मैंने उसे देखा तो उसके पांव में मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने मुझसे ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ ना कर, मैं अव्वल और आखिर हूं। तो नाज़रीन, आपको याद होगा हमने पिछली आयत में यीशु मसीह की जलाली शख्सियत, वो आसमानी सरापा, उसका वो नूरानी चेहरा, उसकी अजीबोगरीब शख्सियत, जिसे यूहन्ना देखते ही मुर्दासा हो गया, वो ताब ना ला सका। तो आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था, मूसा ने एक दफ़ा खुदा से दरख्वास्त की कि मुझे अपना जलाल दिखा। तो खुदा ने कहा कि तूने मुश्किल सवाल किया है, ताहम मैं अपना जलाल तुझे दिखाऊंगा, लेकिन तू मेरा चेहरा नहीं देख पाएगा, क्योंकि मेरा चेहरा देखकर इंसान जिंदा नहीं रह सकता। ये एक हकीकत है। गुनाह में गिरने के बाद इंसान खुदा का चेहरा नहीं देख सकता। तो नाजरीन, खुदा ताला ने मूसा से कहा कि मैं तुझे अपना जलाल दिखाऊंगा, लेकिन तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता। तो वही हुआ कि खुदा ताला ने मूसा को एक चट्टान में रखा और खुदा ताला वहां से गुजरा, लेकिन वो खुदा की पूछ थी। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि
यूहन्ना ने जो है वो खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा मुबारक देखा जो सूर्य की तरह चमक रहा था, और यूहन्ना मुर्दा सा होकर वो यीशु मसीह के चरणों में यानी पांव पर गिर पड़ा। तो आगे लिखा है कि यीशु मसीह ने अपना दाहिना हाथ उस पर रखा और उसे उठाया और कहा, खौफ न कर। तो याद रखिए, हमारे खुदावंद यीशु मसीह वो हमेशा उठाते हैं, गिराते नहीं हैं। उनकी खुशी उठाने में है, और वो फ़ानी इंसान को सहारा देते हैं ताकि वो उठ जाए, उसका जलाल देखे। और खुदावंद ने उससे तक़वियत अता की, और वो अशर नौ जो है वो अपने पाँव पे खड़ा हुआ और वो सारी बातें देखी जो हम तक पहुँची। तो नाज़रीन, हमने तफसील के साथ ये सारी बातें सीखी थी, और आज हम जो है वो 18वीं आयत पे गौर करने वाले हैं। इस जगह पर लिखा है, और जिंदा हूं, मर गया था, और देख अब्दुल उबा जिंदा रहूंगा, और मौत और आलमे रुह की कुंजियां मेरे पास हैं। यीशु मसीह ने ये पहले क्यों कहा कि मैं जिंदा हूं? हालां हमारी तरतीब है कि वो मर गया और फिर जिंदा हुआ। हमारे अकीदे में भी यही है कि उसने पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। 4 अनाजील के अंदर हमें यही तरतीब दिखाई देती है कि वो मर गया और जिंदा हुआ। लेकिन यीशु मसीह ने कहा मैं जिंदा हूं, तो इसका मतलब यह था कि वो अपने शागिर्द को याद दिलाना चाहता था कि पूरी अंबिया की तारीख में सिर्फ मैं ही जिंदा हूं। और यीशु के साथ ये एक टाइटल है, उसकी शख्सियत के साथ जिंदा होने का एक टैग लगा हुआ है, और किसी नबी पैगंबर रसूल के साथ नहीं है। और रसूल भी यही तालीम देते रहे कि वो जिंदा है। तो इसलिए यीशु मसीह ने उसे ये एक तरह से कोड बताया कि मैं वही यीशु मसीह हूं जो जिंदा हूं, तुझे खौफ खाने की जरूरत नहीं है, मैं और शख्सियत नहीं हूं, जिंदा हूं, जिसको तूने अपनी आंखों से आसमां पर जाते देखा था। तो नाज़रीन, यीशु मसीह ने यही से आगाज किया तसल्ली देने के लिए कि मैं जिंदा हूं। फिर उसने कहा मैं मर गया था, और हमने गलबन ये भी बिल तफसील सीखा था कि 4 अनाजील बैनस्तूर, इसका जब हम मुताला करते हैं तो यीशु मसीह की भरपूर अंदाज में तस्दीक होती को मर गया था। रसूल जो आईनी शाहद हैं, जिन्होंने अपने आंखों से इन सारे वाकयात को देखा, वो हमें बताते हैं कि यीशु मसीह हकीकतन मर गया था। और अनाजील और खतूत का सारा रूहानी आसमानी अलहामी मुआद इस बात की जबरदस्त तस्दीक करता है, तायद करता है कि यीशु मसीह मर गया। और फिर वो लिखते हैं कि वो जिंदा हुआ। तो नाज़रीन, किसी किस्म के शक की गुंजाइश नहीं है, जरा भी गुंजाइश नहीं है कि यीशु मसीह मरे नहीं थे। नए अहनामा के मुकद्दसीन ने यीशु मसीह की मौत की हमेशा तस्दीक की। और भला हम कैसे इस बात को झुटला सकते हैं कि जिन लोगों ने यीशु मसीह की संगत में एक वक्त गुजारा, उसकी रिफाकत में रहे, उसके चेहरे मुबारक को देखते रहे, उन्होंने जो छुआ, उसकी संगत में रहे, रात दिन उसके पीछे पीछे थे, और यीशु मसीह के तमाम दुखों में शरीक थे, मुजज़ात में शरीक थे, उसकी शख्सियत के साथ साथ दिन रात चलते थे। अपनी इन्हीं आंखों से उन्होंने यीशु मसीह को मोज़े करते देखा। वो कभी भी उसके चेहरे को या शख्सियत को भुला नहीं सकते। और इन्हीं शागिर्दों ने उसी यीशु मसीह को अपनी आंखों से देखा कि वो पकड़ा गया, पुलिस ने उसे पकड़ लिया, यहूदियों ने उसे पकड़ लिया, उन्होंने अपनी आंखों से उसे कोड़े लगते देखे, उन्होंने अपनी आंखों से उसे सलीब की तरफ जाते देखा, और उन्होंने अपनी आंखों से उसके हाथों और पांव में कील लगते देखे, सर पे कांटों का ताज देखा। बिल आखिर उनमें से एक ने वो आवाज भी सुनी, ऐ खुदा मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं, और उसने अपनी जान दे दी। तो रसूल कभी भी चेहरे को भुला नहीं सकते थे, और वो जानते थे कि हमारा खुदा मसीह मर गया है। तो इसलिए हम मसीही ईमानदार इस पे कभी भी शक नहीं कर सकते यीशु मसीह की मौत पर, क्योंकि हम बखूबी जानते हैं कि जो करीबी शागिर्द हैं, जो उसकी संगत में रहे, जिन्होंने देखा, जब वो तस्दीक कर रहे तो हम कैसे किसी दूसरी बात को तस्लीम कैसे कर सकते कि वो मरा नहीं था।
ناظرین تو یسوع ناصری مر گیا اور پھر سب سے بڑی بات ہے کہ وہ زندہ ہو گیا، اور زندہ ہونے کے بعد اس نے اپنی موت کی تصدیق کی۔ بھئی آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ مرا نہیں ہے، وہ بے ہوش ہو گیا ہے، وہ اس پہ موت جو ہے وہ وارد نہیں ہوئی، تو جس پہ سب کچھ ہوا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں زندہ ہوں اور مر گیا تھا میں۔ ہاں اگلی بات جو ہے وہ جانے کہ اب میں زندہ ہوں اور عبدالعبا زندہ رہوں گا۔ ہاں یہ سچ ہے، اس بات کو مانے، یہ حقیقت کہ عبدالعبا تک زندہ رہے گا، یعنی جو انجیلی ترتیب ہے، نئے عہد کا جو سیکوینس ہے وہ یہ ہے کہ وہ مر گیا، دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور اب عبدالعبا زندہ رہے گا۔ یعنی عزیزو، عبدالعبا سے مراد ہے کہ جس کا کوئی اختتام نہیں ہے، لا تعداد صدیاں، ایسا وقت جو کسی پیمانے سے وقت کی گھڑیوں پہ ناپا نہیں جا سکتا، اب تک وہ زندہ رہے گا۔ یہ ساری جو علامات ہیں وہ ہمارے خدا یسوع مسیح کی الوہیت کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ تو ناظرین 18ویں آیت میں کچھ اور باتیں جو ہیں وہ ہم دیکھنا اور جاننا چاہتے ہیں۔ لکھا ہے عبدالعبا زندہ رہوں گا اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ ناظرین جب سے ہماری دھرتی پر موت نے اپنا پاؤں رکھا، آدم عدن سے جو ہمارے لیے تحفہ لایا وہ موت کا تحفہ تھا، اور جب سے انسانی زندگی کا آغاز اس زمین پر ہوا تب سے ایک سوال نے انسان کو ہمیشہ پریشان رکھا ہے، وہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد اس کی روح کہاں جاتی ہے؟ بے شمار سے عقائد ہیں، تعلیمات ہیں، لوگ ہیں جن کے نظریے یا عقیدے کے مطابق روح نامی کوئی چیز نہیں ہے۔ انسان محض حیوان کی طرح گوشت اور پوشت کا پتلا ہے، وہ مر جاتا ہے اور کہانی ختم ہو جاتی ہے، لیکن دنیا کے بہت سارے عقائد اور تعلیمات میں موجود ہے کہ انسان کے اندر روح ہے۔ تو اسی طرح روحانی، غیر روحانی، خدا تعالیٰ کی وحدانیت پہ ایمان رکھنے والے اور دیگر مذاہب بھی کم از کم روح کے بارے میں یقین کرتے کو ہے، اور یہ بھی ایمان رکھتے کہ مرنے کے بعد وہ انسان کے جسم سے جدا ہو جاتی ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد جاتی کدھر ہے؟ وہ کون سی ایسی دنیا ہے؟ تو ظاہر ہے کتاب مقدس کے مطابق تو بہت ہمیں جو ہے واضح جواب ملتے ہیں۔ وائز کے صحیفے میں جس کا مصنف سلیمان ہے، اس کے آخری باب کے اندر وہاں پہ انسان کی موت کا وہ سارا پروسیجر بتایا گیا ہے، کچھ تشبیہ دی گئی ہیں، تمثیلیں دی گئی کس طرح انسان جو ہے مرتا ہے اور کیا کیا اس کے ساتھ وقوع پذیر ہوتا ہے۔ اور وہیں پہ سلیمان کہتا ہے گھڑا ٹوٹ جاتا ہے، پانی زمین پہ بہہ جاتا ہے، اسی طرح وہ کہتا ہے کہ انسان مر جاتا ہے، اس کا جسم مٹی کے ساتھ مل جاتا ہے جیسے پہلے ملا ہوا تھا، اور روح خدا کے پاس۔ آگے خدا نے اس روح کے لیے کیا انتظام کر رکھا ہے، تاحال ساری باتیں تفصیل سے بتانا بہت مشکل ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ دنیا کا کوئی بھی اسکالر، کوئی ڈاکٹر، کوئی پروفیسر، کوئی عالم اپنے علم، منطق یا فلسفے سے یہ ساری باتیں بتا سکے۔ اس لیے ہمارے پاس جو میجر سورس ہے، جو ذریعہ ہے، وہ کتاب مقدس ہے، اور ہمیں ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو کچھ کتاب مقدس میں لکھا ہے اس میں اپنی طرف سے جو ہے اضافہ نہ کریں، اس پہ اکتفا کریں، اسی پہ یقین رکھیں، کیونکہ جب لوگ ایسی جسارت کرتے ہیں تو بدعات جنم لیتی ہیں، اور خصوصاً اس طرح کے عقائد کے تعلق سے جن کا تعلق آخرت سے ہے، اس میں کسی قسم کا بھی اضافہ کرنا یا کچھ کم کرنا جو ہے وہ ہماری روحانی زندگی کے لیے بے حد نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ تو میں جیسا آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سوال تو ہمارے ذہنوں میں ہمیشہ رینگتا رہتا ہے کہ لوگ مرنے کے بعد کہاں جاتے ہیں۔ تو ناظرین یہاں پہ ایک لفظ آپ نے سنا ہے، عالم ارواح۔
آسان اس کا ترجمہ ہوگا روحوں کا جہان، روحوں کا علاقہ، روحوں کا ملک، ایسا جہان، ایسی دنیا جہاں پہ روحیں رہتی ہیں، یا روحیں وہاں پہ رکھی گئی ہیں، یا روحیں وہاں پہ قید ہیں یا آزاد ہیں، یہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ تو جس طرح ایک فرضی کہانی صدیوں سے ہماری سماج سے ہمیشہ ٹکراتی ہے، پرستان، یعنی پریوں کا کوئی ایسا جہان جہاں پریاں رہتی ہیں، تو اسی طرح یہاں پہ عالم ارواح، یعنی جہاں پہ روحیں بسیرا کرتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ کہاں ہے؟ زمین کے نیچے ہے، آسمان کے اوپر ہے، خلا میں ہے، سمندر میں ہے، کچھ بھی کہنا بہت مشکل ہے، لیکن اس لفظ کی روح سے ہم تھوڑی سی جانکاری کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے پاس زیادہ تر تراجم ہیں، یعنی ہمارے پاس بائبل مقدس کے ترجمے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس تفسیر کے شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نیا عہد نامہ جو ہے وہ یونانی زبان میں لکھا گیا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ خداوند یسوع مسیح کے زمانے میں کم از کم بڑی بڑی 4 زبانیں ہمیں دکھائی دیتی ہیں، جن میں عبرانی جو یہودیوں کی مذہبی زبان تھی، اور ارامی جو عام بول چال کی زبان تھی، لاطینی جو دفتری زبان تھی، اور یونانی ادبی زبان تھی۔ یونانی کو اسکندر اعظم نے آفاقی شہرت عطا کی۔ اس نے اپنی سیاسی فتوحات کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے اندر یونانی کلچر بھی متعارف کرایا، جسے ہیلینسٹک کہا جاتا ہے۔ تو ظاہر ہے کسی کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے زبان کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ تو اسکندر اعظم نے یونانی زبان کو عام کیا، اور جس زمانہ میں رسولوں نے تبلیغ کی، انہوں نے اسی زبان کا سہارا لیا۔ تو جب نیا عہد نامہ لکھا جانے والا تھا، تو تب رسولوں نے یہی جو ہے اپنے سامنے رکھا کہ اسی زبان کو منتخب کیا جائے جو پڑھی بھی جا سکے۔ فرض کیجئے ہم عبرانی میں لکھ دیتے ہیں یہ جان کر کہ یہ مذہبی زبان ہے، لیکن کل اس کے قائرین نہ ملیں، پڑھنے والے نہ ملے، تو ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ تو ناظرین، پیغام کی ترسیل کے لیے ایسی زبان کا منتخب کرنا ایک فطری بات ہے کہ جسے لوگ پڑھ سکیں۔ تو رسولوں نے نئے عہد نامہ کے لیے یونانی زبان کو منتخب کیا۔ آج بھی جب کبھی ہمیں کہیں کوئی الجھن ہوتی ہے یا ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی بات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی، تو ہم اسی جینوئن ٹیکسٹ یعنی یونانی زبان کی طرف جو ہے وہ رجوع کرتے ہیں۔ تو یہ بھی بات آپ کی خدمت میں گوشگل کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس جو تراجم ہیں وہ بالکل 100% ایکوریٹ ہیں، ریلائبل ہیں۔ ہم آنکھیں بند کر کے جو ہے اپنے اردو ترجمے پہ اعتماد کر سکتے ہیں۔ پوری کتاب مقدس کے اندر جو ہمارے پاس اردو ترجمہ ہے، کہیں بھی کوئی ایسی غلطی نہیں ہے جو ہماری روح کے لیے، رہنمائی کے لیے جو ہے ہمیں جو ہے وہ گمراہ کریں۔ صرف کبھی کبھی کچھ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن سے مزید ہمیں رہنمائی ملتی ہے، تو ہمیں اس کا جو اصل جو ٹیکسٹ ہے یونانی کی طرف جو ہے رجوع کرنا پڑتا ہے۔ تو یہاں پہ جو لفظ عالم ارواح استعمال ہوا ہے، ناظرین، انگریزی زبان میں جب ہم دیکھتے تو وہاں پہ کچھ تراجم کے اندر جو ہے وہ ہیل لفظ استعمال ہوا ہے، اور کچھ کے اندر ڈیتھ لفظ استعمال ہوا ہے۔ لیکن جب ہم اس کا یونانی ٹیکسٹ دیکھتے ہیں تو وہاں پہ لفظ ہیڈیس استعمال ہوا ہے عالم ارواح کے لیے، HADES، ہیڈیس۔ تو یہ جو ہیڈیس لفظ ہے، یاد رکھیے یونانی لوگوں میں ایک قصہ پایا جاتا تھا۔ اس قصے کے مطابق کبھی اس کائنات پہ ٹائٹن کرونس اور ریا دونوں اس کے مالک تھے۔ ان کے ہاں ہیڈیس، زیو اور پوسیڈن، یہ 3 بیٹے پیدا ہوئے، جنہوں نے بعد میں ٹائٹنز کا تختہ الٹ دیا
اور کائنات کو اپنے قبضے میں کر لیا، اور تینوں نے اس کائنات کو تقسیم کر لیا۔ پوسیڈن جو ہے وہ سمندروں کا دیوتا خدا بن گیا، اور زیو جو ہے وہ آسمانوں کا خدا بن گیا، جبکہ نچلا علاقہ انڈر ورلڈ جو ہے وہ ہیڈیس کے قبضے میں آیا، اور بعد میں ہیڈیس نے اپنی ملکہ پرسیفون کے ساتھ مل کر جو ہے اپنا تخت جما لیا۔ اور اس یونانی کہانی کے مطابق مرنے والوں کا جو دیوتا تھا، جو ان پہ قابض تھا، وہ ہیڈیس تھا، اور اس کا جو علاقہ تھا وہ زیر زمین تھا، جس سے پاتال بھی کہا جا سکتا ہے، اسفل بھی کہا جا سکتا ہے، اور ان تمام جتنے بھی وہاں پہ عمل تھے ان پر جو با اختیار تھا وہ ہیڈیس تھا۔ تو یاد رکھیے، یوحنا جو اس کا لکھاری ہے اس نے یہاں پہ ہیڈیس لفظ لکھا، یعنی اگر ہم گریک جو اس کا ٹیکسٹ ہے اسے پڑھیں تو یوں ہوگا کہ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ ہیڈیس جو ہے وہ میرے اختیار میں ہے، میرے قبضے میں ہے۔ تو ناظرین، ہمارے ذہن میں ایک سوال جو ہے وہ انگڑائیاں لے رہا ہے، گردش کر رہا ہے، تو کیا وہ جو کہانی جو میں نے بیان کی ہے یا ہیڈیس لفظ جو استعمال ہوا ہے، کیا مسیحی ہونے کے تعلق سے وہ ہمارے عقیدے یا ہمارے ایمان کے ساتھ وہ میچ کرتی ہے، مساوی ہے؟ آف کورس بالکل نہیں، میں بھی نہیں مانتا، کیونکہ سوا خدا تعالیٰ کے ہم کسی دیوتا یا دیوی کو نہیں مانتے۔ لیکن کیوں ایسا ہوا تو سن لیجئے، جیسا کہ تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ نیا عہد نامہ جو ہے وہ یونانی زبان میں لکھا گیا۔ تو ناظرین، ہمارے پاس آج بہت ساری ایسی ٹرمز ہیں، بہت سارے ایسے الفاظ ہیں، اصطلاحات ہیں جو اسی زبان سے ہمیں حاصل ہوئیں، اور جب ہم ان الفاظ کی ایٹمالوجی یعنی ان کی جڑیں دیکھتے ہیں الفاظ کی، تو اس کا مطلب وہ نہیں ہے جو ہم لے رہے ہیں۔ مثال کے طور پر لفظ چرچ، اردو میں کلیسیا، مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب تک، یعنی پوری دنیا کے اندر آپ گھومیں، جس جگہ پر بھی لفظ چرچ لکھا ہوگا اس کا ایک ہی مقصد ہے، اس کا سارا کنسر جو ہے وہ مسیحیت کے ساتھ ہے، مسیحیوں کے ساتھ ہے۔ چرچ کا کسی اور چیز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن آئیے ہم اس کی ایٹمالوجی یعنی اس لفظ کی جو بنیاد دیکھتے ہیں، جڑیں دیکھتے ہیں، روٹ دیکھتے ہیں اس کی۔ یونانی زبان میں اکلیسیا لفظ بولا جاتا تھا، اور وہ ہر جماعت کے لیے جو ہے اسمبلی کے لیے اکلیسیا لفظ استعمال کرتے تھے، یعنی جب وہ اپنے لوگوں کو اکٹھا کرتے اور کسی بھی قسم کے لیے بیٹھتے تو وہ کہتے کہ وہاں پہ اکلیسیا جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے، جماعت بیٹھی ہوئی ہے۔ اسی طرح پوری دنیا کے اندر تمام مسیحی ڈینومینیشنز میں وہ ہمارا کچھ پرفارمنگ کا، ادا کرنے کا فرق ہو سکتا ہے، لیکن بپتسمے کا مطلب ایک ہی ہے، اور پوری دنیا کے اندر بپتسمہ جو کنسرنڈ ہے، جو متصل ہے، جو منسوب ہے، وہ مسیحیت کے ساتھ ہے، مسیح عقائد کے ساتھ ہے۔ لیکن آج سے قریب 2000 سال پہلے جب یونانی خواتین بازار میں جاتی، وہاں سے ایک سفید دوپٹہ خریدتی اور پھر ڈائر کے پاس جاتی، رنگ کرنے والے کے پاس جاتی اور اسے کہتی بیپٹیزو، اسے ڈبو دو بھائی۔ آج اس کا مطلب جو ہے وہ مسیحیت کے ساتھ منسوب ہو گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ لفظ بائبل پوری دنیا کی تمام ڈکشنریز کے اندر بائبل کے ساتھ آپ پڑھیں گے دا سیکرڈ بکس آف کرسچنس، مسیحوں کی مقدس کتب یا مسیحوں کی مقدس کتب مقدسہ۔ لیکن جس کی روٹ ہے، ایٹمولوجی ہے، وہ لفظ ببلیہ ہے، اور وہاں پہ وہ نہیں دیکھتے تھے کہ ان کی معاشرتی علوم پڑھی ہوئی ہے، فزکس ہے، کیمسٹری ہے، میتھمیٹکس ہے، اسے بھی ببلیہ کہتے تھے۔ تو ناظرین، یہاں پر وہی ٹرم استعمال کی گئی ہیڈیس، گو یہ یونانی عقیدہ ہے، یونانی کہانی ہے، جھوٹ ہے سچ ہے الگ بات ہے، لیکن
यहां पे वो एक हुक वर्ड की तरह, यानी एक ऐसा लफ्ज जिससे पूरा का पूरा मफहूम जो हमारी समझ में आ जाए, इसलिए रसूलों ने उन अल्फाज को मुंतखब किया। याद रखिए, मैंने बताया था, जब खुदावन के दिन के ताल्लुक से मैंने बताया था, गालबन मुकाशफा की किताब के पहले बाब की 10वीं आयत में संडे लफ्ज के ताल्लुक से मैंने बताया था। आप इसे थोड़ा सा ठहरा कर पढ़ें, संडे सूरज का दिन। तो ये बहुत बाद में रखा गया, नए एहनामा में हफ्ते का पहला दिन इस्तेमाल हुआ है, लेकिन एक हुक वर्ड मिल गया हमें, संडे यानी सूरज का दिन। तो मैं समझता हूं कि दुनिया में कोई भी ऐसा मसीही नहीं है जो सूरज की पूजा करता हो, उसे संडे समझकर उसके मनाता हो। हम सुबह जब उठते हैं तो संडे सर्वस यानी यीशु मसीह के जी उठने दिन को सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पे हेडिस लफ्ज का मतलब है वो देवता जो रूहों पर कब्जा रखता है, निचली दुनिया का देवता, अंडर वर्ल्ड का गॉड, खुदा। लेकिन ये जो भी है, जिस तरह का भी है, ये कहानी उनके अकीदे के मुताबिक सच्ची होगी। हम इसे सच्ची कहानी नहीं मानते, लेकिन वहां से हमें एक लफ्ज मिल गया, वहां से हमें एक हुक वर्ड मिला, यानी एक ऐसा लफ्ज मिला जिससे हमारा काफी मफहूम जो है वाज़िह हो जाता है। तो इसलिए यूहन्ना ने जो इसका मुसन्नफ है, इस जगह पर हेडिस लफ्ज इस्तेमाल किया। तो नाज़रीन, ये भी बताता चलूं कि यूहन्ना ने ये इस्तिलाह क्यों इस्तेमाल की, उसने क्यों इशारा दिया कि हेडिस जो निचली दुनिया है, अरवाह की दुनिया है, जिसका ताल्लुक किसी निचले इलाके से है, यूहन्ना ने क्यों ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उसके जहन में क्यों चल रहा था कि वो ऐसी दुनिया जिसका ताल्लुक निचली दुनिया से है, अरवाह की दुनिया से है, और वो किसी असफल के साथ, पाताल के साथ ताल्लुक रखती हैं। तो यूहन्ना ने ये तस्वर क्यों दिया, ये सब कुछ जानने के लिए देखते रहिए PMA TV। खुदा उनके फजल से आइंदा प्रोग्राम में जो है हम मज़ीद हेडिस के बारे में सीखेंगे, निचली दुनिया के देवता के बारे में सीखेंगे, आलमे अरवाह के बारे में सीखेंगे, आलमे असफल के बारे में सीखेंगे, बरज़ख और मौत के बारे में सीखेंगे। वो दुनिया कैसी दुनिया है और किस तरह से इन सब को खुदा यीशु मसीह ने फतह कर लिया, और यीशु मसीह ने तमाम इख्तियारात को यीशु मसीह ने अपने कब्जे में कर लिया। ये सब कुछ जानने के लिए देखते रहिए PMA TV। खुदा आप सबको बरकत दे, आमीन।